Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ خطبے میں میں نے بیان کیا تھا کہ مرتدین یا منافقین کا قصہ ختم ہو یمامہ کے جو تعلق میں تھا اور مسلمہ کذاب اور اس کے ساتھیوں کا جو قصہ تھا وہ گزشتہ خطبے میں ختم ہوا تھا. مرتدین جنہوں نے ہتھیار اٹھائے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ان کا بھی ذکر چل رہا ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا تھا یہ کئی مہمات تھیں. مہم پہلی جو تھی وہ تو بیان ہوئی کافی لمبی تھی. جو بقیہ دس مہمات ہیں ان میں سے دو اور تین کے ذکر میں یہ آتا ہے کہ حذیفہ اور حضرت ارفجا کے ذریعے سے یہ مہم سر کی گئی جو عمان کے مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. عمان بحرین کے قریب یمن کا ایک شہر ہے. عمان خلیج فارس اور بحر عرب کے درمیان واقع ہے جس میں ان دنوں آج کے متحدہ عرب امارات کے مشرقی علاقے بھی شامل تھے. یہاں بت پرست قبیلہ آزد اور دیگر قبائل آباد تھے جو مجوسی تھے. مسقط سوہار اور دبا یہاں کے ساحلی شہر تھے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں عمان ایرانیوں کی عملداری میں شامل تھا اور ان کی طرف سے جعفر نامی شخص عامل مقرر تھا. اس علاقے میں مجوسی مذہب پھیلا ہوا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 ہجری میں حضرت ابو زید انصاری کو تبلیغ اسلام کی غرض سے اور حضرت عمر بن عاص کو یہاں کے دو رئیس بھائیوں جعفر بن جلندے اور عباد بن جلندے کے نام خط دے کر بھیجا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کا مضمون یہ تھا: بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ خط محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول کی طرف سے جعفر اور عباد پسران جلندہ کی طرف ہے. سلامتی ہو اس پر جس نے ہدایت کی پیروی کی. میں تمہیں اسلام لانے کی دعوت دیتا ہوں. تم اسلام قبول کر لو محفوظ رہو گے. میں اللہ کا رسول ہوں اور ساری دنیا کی طرف بھیجا گیا ہوں تاکہ ہر اس شخص کو ڈراؤں جو زندہ ہے اور کافروں پر اتمام حجت کروں. اگر تم اسلام لے آؤ گے تو میں تمہیں بدستور وہاں کا حاکم رہنے دوں گا, اور اگر اسلام قبول کرنے سے انکار کرو گے تو تمہاری ریاست تم سے چھن جائے گی. بعض روایات کے مطابق کافی دن کی بحث کے بعد ان بھائیوں نے اسلام قبول کیا, اور ایک روایت کے مطابق عمان کے حاکم جعفر نے کہا: مجھے اسلام لانے میں تو کوئی عذر نہیں, لیکن یہ ڈر ہے کہ اگر میں نے یہاں سے زکوٰۃ اکٹھی کر کے مدینہ بھیجی تو میری قوم مجھ سے بگڑ جائے گی. اس پر حضرت عمر بن عاص نے اس کو پیشکش کی کہ اس علاقے سے زکوٰۃ کا جو مال وصول ہوگا وہ اسی علاقے کے غربا پر خرچ کر دیا جائے گا. چنانچہ اس نے اسلام قبول کر لیا. حضرت عمر یہاں دو سال تک مقیم رہے اور لوگوں کو تبلیغ اسلام کرتے رہے. آپ کی اس کامیاب تبلیغی مسائی سے اس علاقے کے اکثر لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اور عرب کے چاروں طرف ارتداد اور بغاوت پھیل گئی تو حضرت ابوبکر نے حضرت عمر بن عاص کو عمان سے مدینہ طلب فرما لیا.
دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد لکیت بن مالک ازدی ان میں اٹھا جس کا لقب ذو تاج تھا اور یہ دور جاہلیت میں شاہ عمان جلندے کے ہم پلہ سمجھا جاتا تھا. جلندے عمان کے بادشاہوں کا لقب تھا. بہرحال اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا اور عمان کے جاہلوں نے اس کی پیروی کی. یہ عمان پر قابض ہو گیا اور جعفر اور اس کے بھائی عباد کو پہاڑوں میں پناہ لینی پڑی اور جعفر نے حضرت ابو بکر کو اس ساری صورتحال سے باخبر کیا اور مدد طلب کی. حضرت ابو بکر نے ان کے پاس دو امیر بھیجے, ایک حذیفہ بن میسن غلفانی ہمیری کو عمان کی طرف اور دوسرے ارفجہ بن ہرسمہ بارکی یزدی کو بارہ کی طرف, اور حکم دیا کہ وہ دونوں ساتھ ساتھ سفر کریں اور جنگ کا آغاز عمان سے کریں. مہرا یمن کے قبیلے کا نام تھا اور حکم دیا کہ جب عمان میں جنگ ہو تو حذیفہ قائد ہوں گے اور جب مہرا میں جنگ ہو تو حذیفہ صفا صلی علی کے فرائض سر انجام دیں گے. حضرت حذیفہ اور حضرت ارفجہ کا تعارف یہ ہے. تاریخی طبری میں حضرت حذیفہ کا نام حذیفہ بن میسن غلفانی بیان ہوا ہے, جبکہ صحابہ کے حالات پر مشتمل کتاب میں ان کا نام حذیفہ قلانی بیان ہوا ہے. آپ حضرت ابو بکر کی وفات تک عمان کے والی رہے. صحابہ کے حالات پر مشتمل کتب میں حضرت ارفجہ کا مکمل نام ارفجہ بن حزیمہ بیان ہوا ہے. علامہ ابن اسیر کے نزدیک ان کے والد کا نام ہرسمہ تھا. یہ دشمن کے خلاف جنگی چالوں کے لیے مشہور تھے. حضرت ابو بکر نے ان دونوں کی مدد کے لیے حضرت اکرمہ بن ابو جہل کو روانہ کیا. اس سے پہلے جنگ یمامہ کی تفصیلات میں مسلمہ کذاب کے ذکر میں یہ بیان ہو چکا ہے کہ جب حضرت ابو بکر نے حضرت اکرمہ کو فتنہ ارتداد اور بغاوت کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجا اور شرابیل بن حسنہ کو ان کی مدد کے لیے روانہ کیا تو اکرمہ کو حکم دیا تھا کہ وہ شرابیل کے آنے سے پہلے حملہ نہیں کریں گے, لیکن انہوں نے اس کا انتظار کیے بغیر حملہ کر دیا, جس کے نتیجہ میں انہیں شکست کھانا پڑی, جس پر حضرت ابو بکر ان سے ناراض ہوئے اور انہیں عمان کی طرف جانے کا حکم دیا. حضرت ابو بکر کے حکم کے مطابق اکرمہ اپنی فوج کے ساتھ عمان کی طرف ارفجہ اور حذیفہ کے پیچھے پیچھے روانہ ہوئے, اور قبل اس کے کہ وہ دونوں عمان پہنچتے اکرمہ عمان کے قریب ایک مقام رجام میں ان دونوں سے جا ملے اور انہوں نے جعفر اور اس کے بھائی عباد کے پاس اپنا پیغام بھیج دیے. تاریخ کی بعض کتب جیسے کامل ابن اسیر میں اس کا نام ایاز بیان کیا جاتا ہے. رجام عمان میں ایک طویل پہاڑی سلسلہ ہے. بہرحال مسلمان لشکر کے سرداروں کے پیغام ملنے کے بعد جعفر اور عباد اپنی اپنی قیام گاہوں سے نکلے, جو پہلے چھپ گئے تھے اس مرتد کے نبی کے اعلان ہونے کے بعد, جس نے فوج اپنی بنا لی تھی, اس کی طاقت زیادہ ہو گئی تھی. تو بہرحال یہ اپنی قیام گاہوں سے نکلے اور انہوں نے سوہار میں آ کر پڑاؤ کیا, اور حذیفہ ارفجہ اور اکرمہ تو کہلا بھیجا کہ آپ سب ہمارے پاس آ جائیں. سوہار جو ہے یہ بھی عمان میں پہاڑ سے متصل ایک قصبہ ہے. اس کے بارے میں آتا ہے عمان کا ایک بازار جو رجب کے شروع میں پانچ راتوں تک لگتا تھا. یہاں چنانچہ مسلمانوں کا لشکر سوہار میں جمع ہو گیا اور متصلہ علاقے کو مرتدین سے پاک کر دیا. ادھر لکیت بن مالک کو اسلامی لشکر کے پہنچنے کی خبر ملی تو وہ اپنی فوج لے کر مقابلے کے لیے نکلا اور دبا کے مقام پر فروکش ہوا. اس نے عورتوں, بچوں اور مال و متاع کو اپنے پیچھے رکھا تاکہ اسے جنگ میں تقویت ملے. دبا بھی اس علاقے کا شہر تھا اور تجارتی منڈی تھی.
مسلمان امرا نے لکیت کے ساتھی سرداروں کو خطوط لکھے اور اس کی ابتدا انہوں نے قبیلہ بنو جزید کے رئیس سے کی. ان کے جواب میں ان سرداروں نے بھی مسلمان امرا کو خطوط لکھے. اس مراسلت کے نتیجہ یہ ہوا کہ یہ سب سردار لکیت سے علیحدہ ہو گئے اور مسلمانوں کے ساتھ آ ملے. اسی جگہ یعنی دبا کے مقام پر لکیت کی فوج کے ساتھ پھر گھمسان کی جنگ ہوئی. ابتدا میں لکیت کا پلہ بھاری رہا اور قریب تھا کہ مسلمانوں کو شکست ہو جاتی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے لطف و کرم سے احسان فرمایا اور اس نازک گھڑی میں مدد نازل فرمائی. بحرین کے مختلف قبائل اور بنو عبد القیس کی طرف سے بھاری کمک پہنچ گئی، جس سے ان کی قوت میں اور طاقت میں اضافہ ہو گیا اور انہوں نے آگے بڑھ کر لکیت کی فوج پر شدید حملہ کر دیا، جس سے لکیت کی فوج کے پاؤں اکھڑ گئے اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے. مسلمانوں نے ان کا پیچھا کیا اور 10,000 مقاتلین کو تہہ تہہ کیا اور بچوں اور عورتوں کو قید کر لیا، مال و بازار پر قبضہ کر لیا اور اس کا خمس ارفجا کے ہاتھ حضرت ابوبکر کی خدمت میں روانہ کر دیا. اس طرح عمان میں بھی اس فتنے کا خاتمہ ہو گیا اور مسلمانوں کی حکومت پائیدار بنیادوں پر قائم ہو گئی. جنگ کے بعد حذیفہ نے عمان ہی میں سکونت اختیار کر لی اور یہاں کے حالات کی درستی اور امن و امان قائم کرنے میں مصروف ہو گئے. ارفجا تو جیسا کہ ذکر ہوا مال غنیمت لے کر مدینہ چلے گئے اور حضرت اکرمہ اپنے لشکر لے کر مہرہ کی بغاوت کا سد باب کرنے کے لیے روانہ ہو گئے. حضرت اکرمہ کی مرتد باغیوں کے خلاف مہمات کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر نے ایک جھنڈا حضرت اکرمہ کو دیا تھا اور ان کو مسلمہ کے مقابلے کا حکم دیا تھا. حضرت ابوبکر نے اکرمہ کو مسلمہ کے مقابلے کے لیے یمامہ کی طرف روانہ کیا اور ان کے پیچھے حضرت شرحبیل بن حسنہ کو بھی یمامہ بھیجا تھا. حضرت ابوبکر نے ان دونوں کے لیے یمامہ کا نام لیا. البتہ اکرمہ سے فرمایا کہ جب تک شرحبیل نہ پہنچ جائیں حملہ نہیں کرنا، لیکن اکرمہ نے جلدی کی جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے، اور بغیر شرحبیل کے آنے سے پہلے آگے بڑھ کر حملہ کر دیا اور مسلمان نے ان کو پیچھے دھکیل دیا. شکست کھا کر وہ پیچھے ہٹ گئے. حضرت شرحبیل بن حسنہ کو جب واقعے کی اطلاع ملی تو وہ جہاں تھے وہیں ٹھہر گئے. حضرت ابوبکر نے شرحبیل کو لکھا کہ تم یمامہ کے قریب ہی مقیم رہو یہاں تک کہ تمہیں میرا دوسرا حکم موصول ہو. اور حضرت ابوبکر نے حضرت اکرمہ کو یہ لکھا کہ اب میں تمہاری شکل نہیں دیکھوں گا، پہلے بیان ہو چکے، اور نہ ہی تمہاری کوئی بات سنوں گا، مگر بعد اس کے کہ تم کوئی کارہائے نمایاں سر انجام دو، غیر معمولی کام کر کے دکھاؤ، پھر ٹھیک ہے، پھر میرے پاس آنا. پھر آپ نے فرمایا کہ تم عمان جاؤ اور اہل عمان سے لڑو اور حذیفہ اور ارفجا کی مدد کرو. بہرحال عمان جیسا کہ بیان ہو چکا ہے کہ خلیج فارس کا حصہ تھا، جس میں ان دنوں آج کے متحدہ عرب امارات کے مشرقی علاقے بھی شامل تھے. یہاں بت پرست قبیلہ ازد اور دیگر قبائل آباد تھے جو مجوسی تھے. مسقط، سوہار اور دبا یہاں کے ساحلی شہر تھے. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ تمہیں ہر ایک شخص اپنے گھوڑ سواروں کا سردار رہے گا، البتہ جب تک تم لوگ حذیفہ کے زیر نگرانی علاقے میں رہو گے وہ تم سب کے امیر ہوں گے. جب تم لوگ فارغ ہو جاؤ تو پھر مہرہ چلے جانا، پھر وہاں سے یمن چلے جانا، یہاں تک کہ یمن اور حضر موت کی کاروائیوں میں مہاجر بن ابو امیہ کے ساتھ رہنا، اور عمان اور یمن کے درمیان جن لوگوں نے ارتداد اختیار کیا ہے ان کی سرکوبی کرنا،
اور مجھے جنگ میں تمہارے کارہائے نمایاں کی خبر پہنچتی رہے. یہ حضرت ابو بکر نے ارشاد فرمایا. بہرحال اکرمہ کی روانگی سے قبل حضرت ابو بکر کی ہدایت کے مطابق حذیفہ بن میسن غلفانی اور عمان اور عرفجا بارکی مہرا کے مرتدین سے لڑنے کے لیے روانہ ہو چکے تھے. حضرت ابوبکر کے حکم کے مطابق اکرمہ اپنی فوج کے ساتھ عرفجا اور حذیفہ کے پیچھے پیچھے روانہ ہوئے اور قبل اس کے کہ دونوں عمان پہنچتے اکرمہ ان سے جا ملے. اس سے قبل حضرت ابوبکر نے ان دونوں کو یہ تاکیدی حکم دے دیا تھا کہ عمان سے فارغ ہونے کے بعد وہ اکرمہ کی رائے پر عمل کریں, چاہے وہ ان کو اپنے ساتھ لے لیں یا عمان میں ٹھہرنے کا حکم دیں. بہرحال پھر جیسا کہ ذکر ہو چکا ہے, جب یہ تینوں امیر عمان کے قریب ایک مقام رجام میں باہم جا ملے تو انہوں نے جعفر اور عباد کے پاس اپنے پیام پر بھیجے اور دوسری طرف جب لکیت کو اس کی فوج ان کی فوج کی آنے کی خبر ہوئی تو اس نے اپنی جماعتوں کو اکٹھا کیا اور دباؤ میں آ کر پڑاؤ ڈالا. جعفر اور عباد بھی اپنی اپنی قیام گاہوں سے نکلے, انہوں نے سہار میں آ کر پڑاؤ کیا. حذیفہ عرفجا اور اکرمہ کو کہلا بھیجا کہ آپ سب ہمارے پاس آ جائیں. چنانچہ جیسا کہ ذکر ہوا ہے وہ سب ان دونوں کے پاس سہار میں جمع ہو گئے اور اپنے متصلہ علاقے کو مرتدین سے پاک کر دیا, یہاں تک کہ اپنے قرب و جوار میں سب لوگوں سے صلح ہو گئی. نیز ان عمراء نے لکیت کے ساتھی سرداروں کو خطوط لکھے. انہوں نے بنو جدید کے رئیس سے ابتدا کی. اس کے جواب میں سرداروں نے بھی مسلمانوں کو خطوط لکھے. جیسا کہ ذکر ہوا ہے اس نتیجے میں سردار لکیت سے علیحدہ ہو گئے. اس کے بعد لکیت کے لشکر کے ساتھ مسلمانوں کی شدید لڑائی ہوئی اور اس کی تفصیل پہلے آ چکی ہے. اس معرکے کے بعد اکرمہ اور حذیفہ اس رائے پر متفق ہوئے کہ حذیفہ عمان میں ہی قیام کریں اور معاملات کو سلجھائیں اور لوگوں کو امن دلائیں, اور حضرت اکرمہ مسلمانوں کی بڑی فوج کے ساتھ دوسرے مشرکین کی سرکوبی کے لیے آگے بڑھ گئے. انہوں نے مہرا سے اپنی جنگی کارروائی کی ابتدا کی. حضرت اکرمہ کی مہرا قبیلہ کی طرف پیش قدمی کے بارے میں آتا ہے کہ عمان کے مرتدین کی سرکوبی سے فارغ ہونے کے بعد اکرمہ اپنے لشکر کے ہمراہ نجد کے علاقے مہرا قبیلہ کی طرف روانہ ہو گئے. لکھا ہے کہ انہوں نے اہل عمان اور عمان کے ارد گرد کے لوگوں سے اپنی اس مہم کے لیے مدد طلب کی. وہ چلتے رہے جہاں تک کہ مہرا قبیلے کے علاقے میں پہنچ گئے. ان کے ساتھ مختلف قبائل کے لوگ تھے, یہاں تک کہ اکرمہ نے مہرا قبیلے اور اس کے مضافاتی علاقوں میں لڑائی کر دی. ان کے مقابلے کے لیے مہرا کے لوگ دو گروہوں میں تقسیم تھے. ایک گروہ بمقام جیروت میں ایک شخص شخریت کی سرکردگی مورچہ زن تھا, دوسرا گروہ نجد میں بنو محارب کے ایک شخص مصبہ کی سرکردگی میں تھا. دراصل تمام مہرا اسی لشکر کے سردار کے تابع تھا سوائے شخریت اور اس کی جمعیت کے. یہ دونوں سردار ایک دوسرے کے مخالف تھے اور ایک دوسرے کو اپنی طرف بلاتے تھے, اور ان دونوں فوجوں میں سے ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ ان کے سردار کو ہی کامیابی حاصل ہو. یہی وہ بات تھی جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی اور ان کو ان کے دشمنوں کے خلاف مضبوط کیا اور دشمنوں کو کمزور کر دیا. جب اکرمہ نے شخریت کے ہمراہ تھوڑی تعداد میں لوگ دیکھے تو انہوں نے اسے اسلام کی طرف رجوع کرنے کی دعوت دی. پہلے مسلمان تھا, دوبارہ مسلمان ہو جاؤ اور مسلمانوں سے جنگ نہ کرو. چنانچہ اس ابتدائی تحریک پر ہی شخریت نے ان کی دعوت کو قبول کر لیا.
اور اس طرح اللہ نے مصبہ کو کمزور کر دیا. پھر اکرمہ نے مصبہ کی طرف پیغامبر بھیجا اور اسے اسلام کی طرف واپس آنے اور کفر سے لوٹنے کی دعوت دی, مگر اس کے ساتھ لوگوں کی جو کثیر تعداد تھی اس کثرت نے اس کو دھوکہ دیا. شخرید کے اسلام لانے کی وجہ سے مصبہ میں دوری مزید بڑھ گئی مصبہ اور شخرید کی. بہرحال اکرمہ نے اس کی طرف پیش قدمی کی اور شخرید بھی آپ کے ساتھ تھا. ان دونوں کا نجد میں مصبہ کے ساتھ مقابلہ ہوا اور انہوں نے یہاں دبا سے بھی زیادہ شدید جنگ کی. اللہ نے مرتد باغیوں کے لشکر کو شکست دی اور ان کا سردار مارا گیا. مسلمانوں نے بھاگنے والوں کا تعاقب کیا اور ان میں سے بہت سی تعداد کو قتل کیا اور بکثرت قیدی بنائے گئے, اور مال غنیمت میں 2000 کی تعداد میں عمدہ نسل کی اونٹنیاں بھی مسلمانوں کے ہاتھ آئیں. حضرت اکرمہ نے مال غنیمت کو 5 حصوں میں تقسیم کیا اور شخرید کو خمس کے ساتھ حضرت ابو بکر کی طرف روانہ کر دیا. باقی 4 حصے انہوں نے مسلمانوں میں تقسیم کر دیے. اس طرح اکرمہ کا لشکر سواریوں اور مال و متاع اور ساز و سامان کی وجہ سے مزید طاقتور ہو گیا. حضرت اکرمہ نے وہیں قیام کر کے اس علاقے کے تمام لوگوں کو جمع کیا اور ان سب نے اسلام قبول کر لیا. حضرت اکرمہ نے اس فتح کی خوشخبری صائب نامی ایک شخص کے ذریعے حضرت ابو بکر کی خدمت میں پہنچائی. پھر حضرت اکرمہ کی یمن کی طرف پیش قدمی کا ذکر ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے خط میں, جس کا تذکرہ پہلے ہو چکا ہے, حضرت اکرمہ کو ہدایت دی تھی کہ مارا کے پاس یمن چلے جانا اور یمن اور حضرت موت کی کاروائیوں میں حضرت مہاجر بن ابو امیہ کے ساتھ رہنا, اور عمان اور یمن کے درمیان جن لوگوں نے ارتداد اختیار کیا ہے ان کی سرکوبی کرنا. چنانچہ حضرت اکرمہ نے حضرت ابو بکر صدیق کے اس ارشاد کی تعمیل میں مارا سے نکل کر یمن کی طرف پیش قدمی کی, یہاں تک کہ ابین جا پہنچے. ابین بھی یمن کی ایک بستی ہے. ان کے ساتھ ایک بہت بڑا لشکر تھا جس میں قبیلہ مہارا اور دوسرے قبائل کے بہت سے لوگ شامل تھے. حضرت اکرمہ نے اپنا مکمل قیام جنوبی یمن میں ہی رکھا اور وہاں نخا اور حمیر کے قبائل کی سرکوبی میں مشغول رہے اور شمالی یمن کی طرف بڑھنے کی نوبت ہی نہ آئی. حضرت اکرمہ نے قبیلہ نخا کے مفرور لوگوں کو پکڑ لینے کے بعد اس قبیلے کے لوگوں کو جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ تم لوگوں کی اسلام کے بارے میں کیا رائے ہے. تو انہوں نے کہا کہ جاہلیت کے زمانے میں بھی ہم اہل مذہب تھے, مذہب سے ہمیں لگاؤ تھا, ہم عرب ایک دوسرے پر چڑھائی نہیں کرتے تھے, تو ہمارا اس وقت کیا حال ہوگا جب ہم اس دین میں داخل ہو جائیں جس کی فضیلت سے ہم واقف ہو چکے ہیں اور اس کی محبت ہمارے دلوں میں داخل ہو چکی ہے. یعنی اسلام کی محبت ہمارے دلوں میں اب داخل ہو چکی ہے. حضرت اکرمہ نے جب ان کے بارے میں تحقیقات کیں کہ دل سے یہ کہہ رہے ہیں یا صرف جان بچانے کے لیے, تو معلوم ہوا کہ معاملہ ویسا ہی ہے جیسا کہ انہوں نے بیان کیا تھا. وہ حقیقت میں صحیح بیان دے رہے تھے. ان کے عوام و دستور اسلام پر صادق ثابت قدم رہے. البتہ ان کے خواص میں سے جو مرتد ہو گئے تھے وہ بھاگ گئے. اس طرح حضرت اکرمہ نے نخا اور حمیر قبائل کو ارتداد کے الزام سے بری قرار دیا اور وہ ان کو جمع کرنے کے لیے وہیں مقیم رہے. ابین میں حضرت اکرمہ کی اقامت سے اسود انسی کی باقی ماندہ جماعت پر گہرا اثر پڑا, جس کی قیادت قیس بن مکشو اور عمر بن مادی قریب کر رہے تھے. ثنا سے بھاگنے کے بعد قیس ثنا کے مابین چکر کاٹتا رہا اور عمر بن مادی قریب اسود انسی کی لحاظ میں موجود پارٹی میں شامل ہوا تھا. لیکن جب حضرت اکرمہ ابین پہنچے تو دونوں, یعنی قیس اور عمر بن مادی قریب, آپ سے قتال کے لیے اکٹھے ہو گئے, جنگ کے لیے تیار ہو گئے. لیکن جلد ہی دونوں میں اختلاف ہوا اور ایک دوسرے سے جدا ہو گئے. اس طرح حضرت اکرمہ
کہ مشرق کی طرف سے آنے نے لاہج میں موجود مرتدین کی جماعتوں کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا. یمن کے ساتھ ہی کندہ قبیلہ آباد تھا جو حضر موت کے علاقے میں تھا. اس علاقے کے عامل حضرت زیاد بن لبید تھے. انہوں نے زکوٰۃ کے بارے میں سختی کی تو ان کے خلاف بغاوت برپا ہو گئی. چنانچہ حضرت اکرمہ اور حضرت مہاجر بن ابو امیہ دونوں ان کی مدد کے لیے پہنچے. اس کی تفصیل جو ہے وہ حضرت مہاجر بن امیہ کے ضمن میں بیان ہو جائیں گی. بہرحال جب حضرت اکرمہ نے مرتدین سے مہمات کے بعد مدینہ لوٹنے کی تیاری شروع کر دی تو ان کے ہمراہ نعمان بن جون کی بیٹی بھی تھی جسے انہوں نے میدان جنگ میں شادی کر لی تھی. اگرچہ انہیں علم تھا کہ اس سے پہلے ام تمیم اور مجاہ کی بیٹی سے شادی کر لینے کے باعث حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت خالد بن ولید پر سخت ناراض ہوئے تھے. اس کا ذکر پہلے تفصیلی ہو چکا ہے گزشتہ خطبے میں. لیکن انہوں نے اس کے باوجود سے شادی کر لی حضرت اکرمہ نے. اس پر حضرت اکرمہ کی فوج کے کئی افراد نے ان سے علیحدگی اختیار کر لی. یہ معاملہ حضرت مہاجر کے سامنے پیش کیا گیا مگر وہ بھی کوئی فیصلہ نہ کر سکے. اور یہ تمام حالات حضرت ابوبکر صدیق کی خدمت میں لکھ کر ان سے رائے دریافت کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے تعریف فرمایا کہ اکرمہ نے شادی کر کے کوئی نامناسب کام نہیں کیا. جو ناراض لوگ تھے بعض لوگوں کے نزدیک وہ ان کی بہرحال تسلی ہو گئی لیکن بعض لوگوں کی ناراضگی کا پس منظر یہ تھا. یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ کچھ لوگ جو ناراض ہوئے تھے حضرت اکرمہ سے ان کی ناراضگی کا پس منظر یہ تھا کہ نعمان بن جون نے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بیٹی کو اپنے عقد زوجیت میں قبول فرما لیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار فرما دیا اور اس کی بیٹی کو اس کے والد کے ساتھ ہی واپس روانہ کر دیا. چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لڑکی کو رد کر چکے تھے اس لیے حضرت اکرمہ کی فوج کے ایک حصے کا خیال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرتے ہوئے حضرت اکرمہ کو بھی اس لڑکی سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن حضرت ابوبکر صدیق یہ دلیل تسلیم نہیں کرتے. حضرت ابوبکر صدیق نے یہ دلیل تسلیم نہیں کی. انہوں نے کہا یہ بالکل غلط ہے اور حضرت اکرمہ کی شادی کو جائز قرار دیا. حضرت اکرمہ اپنی بیوی کے ہمراہ مدینہ واپس آ گئے اور لشکر کا وہ حصہ بھی جو ان سے خفا ہو کر علیحدہ ہو گیا تھا وہ دوبارہ ان سے آپ ملا. اسماء بنت نعمان بن جون جو لڑکی کا ذکر ہے اس کا مختصر تعارف یہ ہے. حضرت اکرمہ نے جس خاتون سے شادی کی تھی بخاری اور دیگر کتب حدیث میں اس کی بابت روایات مذکور ہیں. اس خاتون کا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا تھا. تاہم رخصتی سے قبل ہی اس سے ایسی حرکت سرزد ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو واپس اس کے قبیلے میں بھجوا دیا. ان کے نام سمیت واقعات میں بہت اختلاف بھی ہے. بعض نے ان کی شادی حضرت مہاجر بن امیہ بن ابی امیہ سے بیان کی ہے. بہرحال اس واقعہ کی تفصیلات کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم اعود اتنا انہوں نے بیان فرمایا ہے کہ جب عرب فتح ہوا اور اسلام پھیلنے لگا تو کندہ قبیلہ کی ایک عورت جس کا نام اسماء یا امیمہ تھا اور وہ جونیہ یا بنت الجون بھی کہلاتی تھی اس کا بھائی لقمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنی قوم کی طرف سے بطور وفد حاضر ہوا اور اس موقع پر اس نے یہ بھی خواہش کی کہ اپنی ہمشیرہ کی شادی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دے اور بالمشافہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست بھی کر دی کہ میری ہمشیرہ جو پہلے ایک رشتے دار سے بیائی ہوئی تھی اب بیوہ ہے نہایت خوبصورت اور لائق ہے آپ اسے شادی کر لیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ قبائل عرب کا اتحاد منظور تھا آپ نے اس کی دعوت منظور کر لی.
اور فرمایا 12:30 اوقیہ پر چاندی پر نکاح پڑھ دیا جائے. اس نے کہا یا رسول اللہ ہم معزز لوگ ہیں, مہر تھوڑا ہے. آپ نے فرمایا اس سے زیادہ میں نے اپنی کسی بیوی یا لڑکی کا مہر نہیں باندھا. جب اس نے رضامندی کا اظہار کر دیا تو نکاح پڑا گیا اور اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ کسی آدمی کو بھیج کر اپنی بیوی منگوا لیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو اسید کو اس کام پر مقرر کیا. وہ وہاں تشریف لے گئے. جونیہ نے ان کو اپنے گھر بلایا تو حضرت ابو اسید نے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں پر حجاب نازل ہو چکا ہے. اس پر اس نے دوسری ہدایات دریافت کیں جو آپ نے بتا دیں اور اونٹ پر بٹھا کر مدینہ لے آئے اور ایک مکان میں جس کے گرد کھجوروں کا درخت بھی تھا لا کر اتارا. اس کے ساتھ اس کی دایا بھی اس کے رشتہ داروں نے روانہ کی. حضرت مسلم عود لکھتے ہیں کہ جس طرح ہمارے ملک میں بھی ایک امیر لوگ جو ہیں ایک بے تکلف نوکر ساتھ کر دیتے ہیں تاکہ اسے کسی قسم کی تکلیف نہ ہو لڑکی کو. چونکہ یہ عورت حسین مشہور تھی اور یوں بھی عورتوں کو دلہن دیکھنے کا شوق ہوتا ہے, مدینہ کی عورتیں اس کو دیکھنے گئیں اور اس عورت کے بیان کے مطابق کسی عورت نے اس کو سکھا دیا کہ رو پہلے دن ہی ڈالا جاتا ہے. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرے پاس آئیں تو کہہ دینا کہ میں آپ سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں. اس پر وہ تیرے سے زیادہ گرویدہ ہو جائیں گے. اگر یہ بات اس عورت کی بنائی ہوئی نہیں ہے یعنی جس کی شادی تھی تو کچھ تعجب نہیں. مسلم عورت لکھتے ہیں کہ کچھ تعجب نہیں کہ کسی منافق نے اپنی بیوی یا اور کسی رشتہ دار کے ذریعے یہ شرارت کی ہو اس طرح کا فکرہ کہلوانا. غرض جب اس کی آمد کی اطلاع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ اس گھر کی طرف تشریف لے گئے جو اس کے لیے مقرر کیا گیا تھا. احادیث میں لکھا ہے کہ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے تو آپ نے اسے فرمایا کہ تو اپنا نفس مجھے ہبہ کر دے. اس نے جواب دیا کہ کیا ملکہ بھی اپنے آپ کو عام آدمیوں کے سپرد کیا کرتی ہے. نعوذ باللہ اپنے آپ کو بڑا ظاہر کیا. ابو اسید کہتے ہیں کہ اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خیال سے کہ اجنبیت کی وجہ سے گھبرا رہی ہے اسے تسلی دینے کے لیے اس پر اپنا ہاتھ رکھا. آپ نے اپنا ہاتھ ابھی رکھا ہی تھا کہ اس نے یہ نہایت ہی گندا اور نامقبول فکرہ کہہ دیا کہ میں تجھ سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتی ہوں. چونکہ نبی خدا تعالیٰ کا نام سن کر ادب کی روح سے بھر جاتا ہے اور اس کی عظمت کا متوالہ ہوتا ہے, اس کے اس فکرے پر آپ نے فوراً فرمایا کہ تو نے ایک بڑی ہستی کا واسطہ دیا ہے اور اس کی پناہ مانگی ہے جو بڑا پناہ دینے والا ہے, اس لیے میں تیری درخواست کو قبول کرتا ہوں. چنانچہ آپ اسی وقت باہر تشریف لے آئے اور فرمایا اے ابو اسید اسے 2 چادریں دے دو اور اس کے گھر والوں کے پاس پہنچا دو. چنانچہ اس کے بعد اسے مہر کے حصے کے علاوہ بطور احسان 2 راز کی چادریں دینے کا بھی حکم دیا. سفید لمبی سوتی چادریں تھیں بڑی اچھی, تاکہ قرآن کریم کا حکم ولا تنصب الفضلہ بینکم پورا ہو جو ایسی عورتوں کے متعلق ہے جن کو بلا صحبت طلاق دے دی جائے. اور آپ نے اسے رخصت کر دیا اور ابو اسید ہی اس کو اس کے گھر پہنچا آئے. اس کے قبیلے کے لوگوں پر یہ بات نہایت شاک گزری اور انہوں نے اس کو ملامت کی, مگر وہ یہی جواب دیتی رہی کہ یہ میری بدبختی ہے. اور بعض دفعہ اس نے یہ بھی کہا کہ مجھے ورغلایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرے پاس آئیں تو تم پرے ہٹ جانا اور نفرت کا اظہار کرنا, اس طرح ان پر تمہارا روب قائم ہو جائے گا. معلوم نہیں یہی وجہ ہوئی یا کوئی اور, بہرحال اس نے نفرت کا اظہار کیا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے علیحدہ ہو گئے اور اسے رخصت کر دیا. یہ پہلے بھی بیان کر چکا ہوں میں صحابی کے ذکر میں, حضرت اسید کے ذکر میں. بہرحال حضرت اکرمہ
کندہ حضرت موت سے یمن اور مکہ کے راستے واپس ہوئے. جب آپ مدینہ پہنچے تو حضرت ابوبکر نے آپ کو حکم دیا کہ خالد بن سعید کی مدد کے لیے روانہ ہو جائیں. حضرت اکرمہ نے اپنی فوج کو, جس نے آپ کے ساتھ ارتداد کی جنگوں میں شرکت کی تھی, چھٹی دے دی تھی. حضرت ابوبکر نے ان کے بدلے دوسری فوج تیار کی, اس لیے چھٹی دے دی کہ اب تم لوگ تھک گئے ہو گئے, کافی بڑی مہمات کر کے آئے ہو. بہرحال حضرت ابوبکر نے دوسری فوج تیار کی اور انہیں حکم دیا کہ اکرمہ کے پرچم تلے شام کے لیے روانہ ہو جائیں. وہاں حضرت اکرمہ نے جو کارہائے نمایاں سر انجام دیے اور بڑی دلیری سے لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش فرمایا, اس کی تفصیل انشاءاللہ شام کی مہمات میں بیان ہو جائے گی. پھر پانچویں مہم جو تھی, حضرت شرابیل بن حسنہ کی مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. حضرت ابوبکر نے حضرت اکرمہ کو مسلمہ کی طرف یمامہ کے علاقے میں بھیجا اور ان کے پیچھے حضرت شرابیل بن حسنہ کو بھی یمامہ کی طرف روانہ فرمایا. حضرت شرابیل بن حسنہ کا تعارف مختصر یہ ہے کہ حضرت شرابیل بن حسنہ کے والد کا نام عبداللہ بن مطاعت اور والدہ کا نام حسنہ تھا. بعض لوگ انہیں کندی اور بعض تمیمی کہتے ہیں. شرابیل کے والد ان کے بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے اور یہ اپنی والدہ حسنہ کے نام پر شرابیل بن حسنہ کہلائے. حضرت شرابیل ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے تھے. آپ نے اپنے بھائیوں کے ساتھ حبشہ کی طرف ہجرت کی اور جب حبشہ سے واپس آئے تو مدینہ میں آپ بنو زریق کے مکانوں میں قیام پذیر ہوئے. خلافت راشدہ میں بھی مشہور سپہ سالاروں میں سے ایک تھے. 18 ہجری میں 67 سال کی عمر میں طاعون امواس میں وفات پائی. بہرحال جیسا کہ ذکر ہو چکا ہے کہ اکرمہ نے حضرت ابوبکر کے حکم کے باوجود کہ حضرت شرابیل کے پہنچنے سے پہلے حملہ نہ کرنا, انہوں نے جلدی کی اور حضرت شرابیل کے آنے سے قبل ہی مسلمہ پر حملہ کر دیا تاکہ فتح کا سہرا انہی کے سر بندھے. تاہم مسلمہ نے ان کو پیچھے دھکیل دیا اور حضرت اکرمہ نے اس ناکامی کی اطلاع جب حضرت ابوبکر کو دی تو جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے, حضرت ابوبکر نے انہیں تنبیہی خط لکھا اور فرمایا کہ یہ شکست کا داغ لے کر مدینہ نہ آنا, کہیں ان لوگوں میں بدلی نہ پھیل جائے, اور انہوں نے عمان کی طرف جانے کا حکم دیا. حضرت شرابیل بن حسنہ ابھی راستے ہی میں تھے کہ حضرت اکرمہ کی شکست کی خبر ان کو موصول ہوئی. انہوں نے پیش قدمی بند کر دی اور حضرت ابوبکر کو نئی ہدایت کے لیے مراسلہ بھیجا. حضرت ابوبکر نے ان کو لکھا کہ تم جہاں ہو وہیں ٹھہرے رہو. حضرت ابوبکر نے شرابیل کو لکھا کہ تم یمامہ کے قریب ہی مقیم رہو جہاں تک کہ تمہیں میرا دوسرا حکم موصول ہو, اور جس شخص یعنی مسلمہ کے مقابلے کے لیے تم کو بھیجا ہے سر دست اس کا مقابلہ نہ کرو. پھر جب حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت خالد بن ولید کو یمامہ کی مہم پر مامور کیا تو حضرت شرابیل بن حسنہ کو حکم دیا کہ جب خالد بن ولید تم سے آ ملیں اور یمامہ کی مہم سے تم بخیر و خوبی فارغ ہو جاؤ تو قبیلہ قضاء کا رخ کرنا اور حضرت عمر بن عاص کے ساتھ ہو کر قضاء کے ان باغیوں کی خبر لینا جو اسلام لانے سے انکار کریں اور اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہوں. تیرے انکار نہیں ہے بلکہ مخالفت بھی ہے. قضاء بھی عرب کا ایک مشہور قبیلہ تھا جو مدینہ سے 10 منزل پر وادی القرا سے آگے مدائن سالے کے مغرب میں آباد تھا. بہرحال حضرت ابوبکر صدیق اطلاع ہو کہ ارشاد کے مطابق حضرت شرابیل اپنے لشکر سمیت رکے رہے, تاہم مسلمہ نے ان پر اپنے لشکر کے ساتھ چڑھائی کر دی. اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک مصنف نے لکھا ہے کہ ابھی حضرت خالد بن ولید یمامہ کے راستے ہی میں تھے کہ مسلمہ کی فوج نے حضرت شرابیل کی فوج سے نبرد آزمائی کی اور اسے پیچھے دھکیل دیا. کچھ مورخین یہ لکھتے ہیں کہ حضرت شرابیل نے بھی وہی غلطی کی.
جو اس سے قبل ان کے پیشرو حضرت اکرمہ کر چکے تھے, یعنی مسلمہ پر فتح یابی کا مقام خود حاصل کرنے کے شوق میں آگے بڑھے, لیکن انہیں بھی شکست کھا کر پیچھے ہٹنا پڑا. تاہم واقعہ ایسا نہیں ہے, بلکہ خود یمامہ کے لشکر نے اس خیال سے کہ کہیں حضرت شرابیل حضرت خالد سے مل کر انہیں نقصان نہ پہنچائیں, آگے بڑھ کر لشکر پر حملہ کر دیا مسلمہ کے لشکر نے, اور شکست دے کر انہیں پیچھے ہٹانے میں کامیاب رہا. دونوں میں سے کوئی بات ہوئی ہو, مگر واقعہ یہی ہے کہ حضرت شرابیل اپنے لشکر لے کر پیچھے ہٹ گئے. جب حضرت خالد بن ولید کے پاس پہنچے اور تمام حالات و واقعات کا علم ہوا, تو انہوں نے حضرت شرابیل کس کو سرزنش کی. حضرت خالد کا یہ خیال تھا کہ اگر دشمن سے ٹکر لینے کی پوری طاقت نہ ہو تو بے شک اس وقت تک اس کے مقابلے سے گریز کیا جائے جب تک کہ مطلوبہ طاقت میسر نہ ہو جائے, بجائے اس کے کہ طاقت نہ ہونے کے باوجود دشمن سے جنگ چھیڑی جائے اور اس کے نتیجے میں شکست کھانی پڑے. بہرحال پھر بعد میں حضرت شرابیل حضرت خالد بن ولید کے ساتھ جنگ میں شریک رہے. حضرت خالد بن ولید نے حضرت شرابیل کو مقدمۃ الجیش پر نگران مقرر کیا, یعنی فوج کا جو اگلا حصہ تھا اس کا نگران انہوں نے بنایا, اور میمنہ اور میسرہ دائیں اور بائیں پر زید بن خطاب اور ابو حذیفہ بن عتبہ بن ربیعہ کو مقرر فرمایا. یمامہ کی مہم سے فارغ ہونے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق کے ارشاد کے مطابق حضرت شرابیل بنو قضاء کے باغیوں کی خبر لینے کے لیے حضرت عمر بن عاص سے جا ملے. چنانچہ لکھا ہے کہ حضرت شرابیل اور حضرت عمر بن عاص قضاء کے مرتد باغیوں پر حملہ کرنے لگے. حضرت عمر بن عاص نے قبیلہ سعد اور بلخ پر چڑھائی کی, اور حضرت شرابیل نے قبیلہ کلب اور اس کے تابع قبائل پر چڑھائی کی. چھٹی مہم جو ہے یہ حضرت عمر بن عاص کی مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. حضرت ابوبکر نے ایک جھنڈا حضرت عمر بن عاص کو دیا تھا اور ان کو 3 قبائل قضاء, ودیہ اور حارس کے مقابلے پر جانے کا حکم دیا تھا. قضاء بھی عرب کا ایک مشہور قبیلہ ہے جو مدینہ سے 10 منزل پر وادی القرا سے آگے مدائن سالے کے مغرب میں آباد ہے. حضرت عمر بن عاص کا بھی تعارف یہ ہے کہ آپ کا نام عمر اور کنیت عبداللہ بن عبداللہ یا عباس کے نزدیک ابو محمد تھی. آپ کے والد کا نام عاص بن وائل, آپ کی والدہ کا نام نابغہ بنت حرملہ تھا. ایک روایت کے مطابق آپ کی والدہ کا اصل نام سلمہ تھا, نابغہ ان کا لقب تھا. حضرت عمر بن عاص نے 8 ہجری میں فتح مکہ سے 6 ماہ پہلے اسلام قبول کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 ہجری میں آپ کو عمان کا عامل مقرر فرمایا, اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک اسی منصب پر رہے. اس کے بعد آپ شام کی فتوحات میں شامل ہوئے اور حضرت عمر کے دور خلافت میں فلسطین کے حاکم رہے. ان کے کارناموں میں سے ایک نمایاں کارنامہ مصر کی فتح بھی ہے. فتح مصر کے بعد حضرت عمر نے ان کو مصر کا حاکم بنا دیا. حضرت عثمان کے دور خلافت میں مصر کی حکومت سے معزول ہوئے اور فلسطین میں گوشہ نشینی اختیار کی. امیر معاویہ نے آپ کو دوبارہ مصر کا حاکم بنایا اور تا وقت وفات آپ اسی خدمت پر متعین رہے. کہا جاتا ہے کہ آپ کی وفات 43 ہجری میں ہوئی, بعض کے نزدیک 47 ہجری میں ہوئی, بعض 48 کہتے ہیں, بعض 51 ہجری میں کہتے ہیں, لیکن 43 ہجری میں وفات والا قول عموماً درست تسلیم کیا جاتا ہے. حضرت عمر بن عاص بڑے خوش گفتار اور شیریں بیان خطیب تھے, قادر الکلام مدبر تھے, سیاستدان اور سپہ سالار تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عسکری مہموں میں ان پر اعتماد فرماتے تھے. عمر بن عاص ان کے بیٹے عبداللہ اور ام عبداللہ پر مشتمل خاندان کو بہترین گھرانہ قرار دیا گیا. ایک مصنف لکھتا ہے کہ حضرت ابوبکر نے جو 11 علم تیار کرائے تھے
ان میں سے ایک علم حضرت عمر بن عاص کے لیے بھی تھا. آپ نے انہیں قضاء کے مرتدین سے جنگ کرنے کا کام سپرد کیا, کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی جنگ ذات السلاسل میں قبیلہ قضاء سے ڈر چکے تھے اور اس قبیلے کے تمام حالات اور تمام راستوں سے بخوبی واقف تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص کو ذوالحجہ 8 ہجری میں عمان کے دو رئیسوں جعفر اور عباد بن عباد پسران جلندے کے پاس ایک تبلیغی خط دے کر روانہ فرمایا تھا. یہ سفارت نہایت کامیاب رہی اور اہل عمان حضرت عمر بن عاص کے ہاتھ پر اسلام لے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار خوشنودی کے طور پر آپ کو عمان ہی میں زکوٰۃ کی وصولی کے کام پر مقرر فرما دیا. آپ عمان ہی میں مقیم تھے کہ آپ کو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے خط کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر ملی. آپ کی وفات کے بعد عرب کے بیشتر قبائل مرتد ہو گئے. ان کی سرکوبی کے لیے حضرت ابوبکر نے عمر بن عاص کو عمان سے طلب فرمایا تو آپ حضرت ابوبکر کے حکم کی تعمیل میں عمان سے مدینہ آ گئے. جب فتنہ ارتداد اور بغاوت کے سدِ باب کے لیے حضرت ابوبکر نے 11 عمراء مقرر فرمائے تھے, تب حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت شرابیل بن حسنہ کو حکم دیا تھا کہ جب جمامہ کی مہم سے تم بخیر و خوبی فارغ ہو جاؤ تو قبیلہ قضاء کا رخ کرنا اور حضرت عمر بن عاص کے ساتھ ہو کر قضاء کے ان باغیوں کی خبر لینا جو اسلام لانے سے انکار کریں اور اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہوں. چنانچہ حضرت عمر بن عاص اور حضرت شرابیل دونوں نے مل کر بنو قضاء کے باغیوں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا اور ان پر چھاپے مارنے لگے. اس کی تفصیل میں ایک مصنف لکھتے ہیں کہ بنو قضاء کا قضاء خوشی سے اسلام میں داخل نہ ہوئے تھے, بلکہ دیگر قبائل کی طرح انہوں نے بھی خوف کے باعث یا مال و جاہ کی طمع میں اسلام قبول کیا تھا اور ان کے دل اسلام کی محبت سے خالی تھے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو ہی انہیں مسلمانوں کی کمزوری کا احساس ہوا انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. بارگاہ خلافت سے حکم ملتے ہی عمر بن عاص اپنے لشکر کے ساتھ اسی رستے سے جزام کی جانب روانہ ہوئے جس سے پہلے گئے تھے. وہاں پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ بنو قضاء جنگ کے لیے پوری طرح تیار ہیں. مقابلہ شروع ہوا, گھمسان کا رن پڑا. پہلے کی طرح اب بھی قضاء کو شکست کھانی پڑی اور حضرت عمر بن عاص ان سے زکوٰۃ لے کر اور انہیں دوبارہ حلقہ بگوش اسلام بنا کر مظفر و منصور مدینہ واپس آ گئے. یہ باقی جو مہمات ہیں ان کا ذکر انشاءاللہ آئندہ ہوگا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ
अकबर,